बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद जमील शाहिद आपसे मुखातब है। मैथ नाइन्थ के सिलसिले में लेक्चर नंबर 159 है और ये चैप्टर नंबर 11 है, पेज नंबर 1 है और हमारा मौजू है रिव्यू एक्सरसाइज 11 पे यानी चैप्टर नंबर 11 की सवाल इसके हम 1 से लेकर 6 तक आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो ये मैं थोड़ा सा पहले बात बता दूं कि ये हर पट्टी पर इस तरीके से मैथ नाइन्थ या मैथ 10th लिखा होगा, लेक्चर नंबर लिखा होगा और मेरा नाम लिखा होगा, फ़ोन नंबर लिखा होगा। अगर किसी को कोई समझ नहीं आई तो यहाँ से फ़ोन करके या मुझसे घर मिलकर वो ये जो है ना अपने सवाल की समझ दुरुस्त कर सकता है। ये सब कुछ लिखा होगा और ये रेफरेंस लिखा होगा, आपको वो बताना होगा। तो ये मैंने आपकी हेल्प के लिए लिखा है। तो ये वो मैं 10th वाला ये 10th लिखा। अच्छा, ये लेक्चर नंबर ये 159 है ना, तो वो 160 लेक्चर 10th का होगा। तो ये लेक्चर क्योंकि यूट्यूब पर एक ही जगह लोड हो रहे हैं तो उसकी नंबरिंग दुरुस्त करने के लिए एक नंबर 9th का होता है, एक 10th का होता है। अगर किसी क्लास के लेक्चर लंबे हैं, मतलब वो एक्सरसाइज लंबी है, तो 2 या 3 लेक्चरों में वो की जाती है। फिर वो इकट्ठे कन्वर्ट करने के लिए उनको नंबरिंग इकट्ठी की जाती है, लेकिन जो भी नंबर लिखा जाएगा अंदर वही कुछ होगा। अच्छा, तो चलो अब हम सवाल करते हैं। ये पहला रिव्यू एक्सरसाइज का पहला खाली जगह पर करें। इन्हें पैरेललोग्राम मुतवाज़िल अज़लाफ़ कहते हैं। अपोजिट साइड्स आर इक्वल और कॉन्ग्रुएंट। यहाँ मुझे जो है ना यह बड़ी मुश्किल पेश आ रही है। जब मैं किसी इंग्लिश स्कूल में जाता हूँ, वो कहते हैं जी हमें उर्दू इस्तिलाही नहीं आती, और उर्दू में जाते तो कहते इंग्लिश नहीं आती। तो मैं गया हूँ स्कूलों में, तो ये जो है ना ये कौमी प्रॉब्लम है। तो मैं तो अपने तौर पर समझाने की कोशिश करता हूँ, मैंने पूरी कोशिश की आपको समझाने की इंग्लिश और उर्दू, लेकिन ये अलहदा मेरे लिए मुश्किल है कि मैं इंग्लिश उर्दू के लेक्चर तैयार करूँ, क्योंकि मुझे अभी तक इन लेक्चरों से 1 रुपया भी नहीं मिला। तो फिर मैं क्यों करूँ? आप टीचर हैं, मैं कई मरतबा सोचता हूँ, मेरे घर वाले कहते हैं कि इनके स्कूलों के टीचर वो करें, तनख्वाहें लेते हैं, आप तो कोई 2 रुपये नहीं लेते, तो वो आप क्यों कर रहे हैं? लेकिन फिर भी मैं खिदमत खलक के लिए कर रहा हूँ। कदर होनी चाहिए कि यहाँ टेलीफोन करके कोई कम अज़ कम कभी कभी कोई शुक्रिया ही अदा कर देता है। चलें बात करते हैं। इन्हें पैरेलल का वो मुतवाज़िल अज़लाफ़ में अपोजिट साइड्स आर इक्वल और कॉन्ग्रुएंट, या बराबर होते हैं या कॉन्ग्रुएंट भी कहते हैं। इन्हें पैरेललोग्राम अपोजिट एंगल्स भी इक्वल और कॉन्ग्रुएंट होते हैं। मीडियंस वो होते हैं कि जो एक ट्रायंगल होती है, ट्रायंगल का हाफ उसको सामने वाले कोने से मिला दिया जाए। ट्रायंगल के हाफ करके उसका जो पॉइंट है उसको सामने कोने में मिला दें, पासिंग फ्रॉम ए सिंगल पॉइंट। यानी ये जो है कॉन्करेंट होती है, यानी कॉन्करेंट का मतलब है पासिंग फ्रॉम ए सिंगल पॉइंट, यानी वो सारे बाई मीडियंस एक ही नुक्ते से गुजरते हैं। यानी आपको अगर मीडियन इस तरह से बनाने पड़े, 2 मीडियन बनाएं तो और तीसरा ऑटोमेटिकली उसको मिला दें तो वो मीडियन बन जाएगा। डायगोनल्स ऑफ ए पैरेललोग्राम बाइसेक्ट ईच अदर एट ए पॉइंट, वो भी बाइसेक्ट करते हैं। इधर डायगोनल ऑफ पैरेललोग्राम डिवाइड्स द फिगर इनटू 2 कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स, 2 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। अगला इसका सवाल है दूसरा नंबर, खाली जगह पर करें। मुतवाज़िल अज़लाफ़ ABCD में ये A B वो लिखना था, B लिखना था, D आ गया, सॉरी ABB टाइप नहीं हुआ, ABCD ये टाइपिंग में वो आया नहीं है, कंप्यूटर ने उठाया नहीं, ABCD। तो इसमें ये करें कि ये दिया गया है, तो ये वो खाली जगह पर करें। तो इसमें खाली जगह ये पर करें कि इसमें AB को ये किताब में आपको यहाँ कुछ नहीं होगा, यहाँ कुछ नहीं होगा, यहाँ कुछ नहीं होगा, ये पर की है। तो AB बराबर CD, ये B है तो बराबर CD, और BC बराबर है AD, ये BC है AD, और 1 ज़ाविया 3 ज़ाविये के और 2 ज़ाविया 4 के। किताब में ये वो सवालिया होंगे। इसी तरह से दर्जेदार शक्ल नामालूम को मालूम करें। ये थोड़े हल किए हैं। नामालूम ये है कि इसमें M है, Y है, N है, तो ये 1 ज़ाविया दिया 75, तो बाकी को मालूम करें। तो आपको पता है होना चाहिए कि पैरेललोग्राम है। ये पैरेललोग्राम में सामने के ज़ाविये बराबर होते हैं, तो ये 75 का, ये भी 75 होगा। तो ये जो है ना ज़ाविया, अब ये और ये 180 होते हैं टोटल। अगर टोटल 180 होते हैं तो इनको 180 में से ये निकाल दो तो वो बन गया 105। तो ये 105 होगा। तो ये 2 पैरेलल लाइनें हैं,
اور اس کو یہ لائن قطع کر رہی ہے. اس کا مطلب یہ الٹرنیٹ اینگل کارسپونڈنگ اینگل ہے, تو یہ 75 ہوگا بائی. اچھا تو اس کا یہ 105 ہوگا, یہ بھی 105 ہوگا. یہ تو سارے ہو گئے, حل ہو گئے. بال میں یہاں بھی سمجھاتا ہوں. الٹرنیٹ اینگلز آر کانگرنٹ, سو این اینگل, یہ والا این اینگل 75 ہوگا کیونکہ اس کے سامنے کا ہے. ایکس اینگل, یہ جو ایکس اینگل ہے 180 منفی 175 105 ہوگا. اور ایم اینگل, یہ ایم اینگل از اکول ٹو ایکس اینگل از اکول 105 ڈگری. اور وائی اینگل 180 منفی وہ 105 یہ 75 ہوگا. ادھر سے بھی کر لیں ایسے بھی کر لیں, دونوں ہی. اچھا تیسرا سوال ہے درجہ ذیل شکل. یہ اگلا ہے, یہ 3 نمبر سوال حل ہو گیا. 4 نمبر سوال حل کرتے ہیں. سوال نمبر 4 یہ ہے, یہ اس کے سامنے ہے. اے بی سی ڈی متوازی ضلع میں نامعلوم ایکس ایم کو معلوم کریں. یہ ان میں جو ایم ہے اور یہ ایکس ہے اس کو معلوم کرنا ہے. تو یہ اینگل ایک ہی دیا ہے 55 ڈگری, اس کو تو معلوم کی ضرورت نہیں, دیا بھی نہیں دیا کیا. تو یہ 55 ڈگری ہے, تو ایم اور این کو معلوم کرنا ہے. تو اس میں دیکھیں الٹرنیٹ اینگلز آر کانگرنٹ, تو یہ 55 ڈگری ہے تو یہ بھی 55 ہوگا. سو 11x از اکول ٹو 55 اور x کی ویلیو ہوئی 5, یعنی 11 اس کے نیچے تقسیم ہو جائے گا. x ڈگری از اکول ٹو 5 ڈگری, تو یہ 5 ہی ویسے کر لیں, ڈگری ڈگری سے کٹ گیا, تو x از اکول ٹو 5. تو اب یہ ہے کہ یہ آ گیا اینگل, یہ اینگل کتنا ہے, یہ وہ اینگل نکلا وہ 180 میں سے 55 نکالے, تو یہ نکلے گا اینگل 180 منفی 55 از اکول ٹو, اس کے سامنے کا اینگل 5m پلس 10, اسی طرح سے 5m پلس 10 ہوگا. تو 5m پلس 10 از 125, یعنی یہ اینگل 125 ہو گیا. اس کا مطلب یہ 125 کے برابر ہے. اور 5m از اکول ٹو 115, یہ 10 ادھر جائے گا مائنس ہو جائے گا 115, اور m جو اگر 5 سے تقسیم ہوگا m برابر 23. تو یہ جواب آ گیا ہمارا. آگے ہمارا 5واں سوال ہے. درجہ ذیل ایل ایم این پی متوالی ضلع میں نامعلوم این ایم معلوم کریں. یہ اس میں ایم اور این ہے, یہ سائڈیں ہیں ایم اور این ہے, یہ معلوم کرنا ہے. یہ 10 دیا گیا ہے, یہ 8 دیا گیا ہے, اور یہ 4m جمع n دیا گیا ہے, 8m جمع. اچھا یہ اس سے پہلے میں بتا دیں کہ الٹرنیٹ سائڈیں برابر ہوتی ہیں متوازی اضلاع میں, اور ادھر یہ بھی برابر ہوتی ہیں. الٹرنیٹ اینگلز اینڈ سائڈز آر کانگرنٹ, یا وہ اس میں ہوں گی. سو 4m پلس n از اکول ٹو 10. یہ ہماری ایک ایکویشن بن گئی, اس کو ہم الجبریک طریقے سے حل کریں گے. اس کو 2 سے ملٹیپلائی کیا تو یہ آگے 8m پلس 2n از اکول ٹو 20, اور نیچے والی یہ آگے 8m منفی 4n برابر 8, اور آگے 8m مائنس 4n از اکول ٹو 8. یہ آگے. اب یہ دیکھیں کہ ہم نے اصل میں ان میں سے ایک کو بعد میں کینسل آؤٹ کرنا ہے, چاہے اس کو کر لیں چاہے اس کو کر لیں. ہم نے اس کو برابر کر لیا, اس کو 2 سے تقسیم کیا, ملٹیپلائی کیا, دونوں طرف ملٹیپلائی کرنا. یہ آپ نے الجبرے میں پڑھا ہوگا, دوبارہ بتا رہے ہیں. یہ 8m یعنی اس کو برابر کرنا. تو یہ اب جب برابر کیا پھر مائنس کیا تو یہ اس سے کٹ گیا, تو آ گیا 2m n جمع 6n برابر 12. 12 میں سے 20 میں سے 8 گیا 12, اور n برابر آ گیا 2. اور اب n برابر 2 کو دونوں میں سے کسی مساوات میں رکھیں. ہم نے احتیاطاً پہلی میں رکھا وہ 4m پلس 2 از اکول ٹو 10, تو یہ مساوات 4m از اکول ٹو 8, اور یعنی n ہم نے n میں 2 کی ویلیو رکھ ڈال دی. تو یہ جو ہے نا یہ آ گیا, یہ اب اس میں n برابر 2 آ گیا, اور یہاں یہ جو ہے نا حل ہو گیا. اچھا یہ 6واں سوال بھی, کیونکہ 6 سوال کی کتاب میں ڈرائنگ یہی ہے تھی, اس کو حل کرنا ہے. اس میں اس اینگل کو بتانا ہے, یہ اینگل, یہ 2 اینگل بتانے ہیں. تو ایم اینگل یہ آ گیا ہے 180 منفی 55 125, اور پی اینگل اس کے برابر وہی 125. یہ آسان سا سوال ہے, یہ حل ہو گیا. یہ آپ کا یہ لیکچر ختم ہوا. تو یہ آپ کو یہی دوبارہ کہنا ہے کہ آپ گروپ اسٹڈی کریں. 2-3 لڑکے بیٹھے ہیں, اگر لڑکیاں ہیں تو لڑکیاں بیٹھے ہیں, اسٹوڈنٹ بیٹھے, اور بیٹھ کر ایک دوسرے میں. یہ میتھ اتنا آسان نہیں ہے جتنا میں سمجھا رہا ہوں نا, یہ اتنا وہ ایزی نہیں ہے. ایزی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی بھول جاتا ہے.
میتھ اور یہ جو ہے نا کچھ فزکس کیمسٹری ایسے ہی سبجیکٹ ہے. میتھ تو بہت ہی مشکل یا گنجلک ہوتا ہے ہندسوں کا. تو یہ اس وجہ سے یہ آپ گروپ اسٹڈی کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. آپ ہی نے باغ ڈور سنبھالنی ملک کی. تو میں یہ خدمت خلق کے تحت کر رہا ہوں. کبھی کبھی یہ اس فون نمبر پر ٹیلی فون کر دیا کریں, کوئی شکریہ ادا کر دیتا. آپ کو زندگی کا تجربہ ہونا چاہیے. جب آپ کسی کا شکریہ ادا کرتے ہیں تو آگے وہ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے اور وہ بندہ بھی خوش ہوتا ہے. تو یہ جو ہے نا یہ طریقہ, یہ رواج ڈالیں کہ کسی کو گزریں تو سلام کریں, اور جب کوئی چیز دے تو اس کو شکریہ ادا کریں. جب کوئی چیز آپ کسی کا خرابی کریں تو اس کو سوری کریں, معذرت کریں. خرابی ہو جائے چھوٹی موٹی یا کسی کو آپ کے سے تکلیف پہنچے, دکھ پہنچے, خرابی کریں. وعدے کا پاس کریں. یہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جس کو وعدے کا پاس نہیں ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ جس سے جو وعدہ کیا پاس کریں. اگر کسی وجہ سے وہ پاس نہیں ہو سکتا, وعدے کا وعدہ پورا نہیں ہو سکتا, تو پھر معذرت کریں. یہ عادت بنا لیں. اگر آپ اچھے شہری بننا چاہتے ہیں, آپ کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں. آپ لوگوں کی ابھی زندگی شروع نہیں ہوئی. زندگی وہ شروع ہوتی ہے جب بندہ کی نوکری لگتا ہے, جاب لگتا ہے, اور اس کے بعد ایک اور زندگی شروع ہوتی ہے جب شادی کرتا ہے. شادی کے بعد ایک اور زندگی شروع ہوتی ہے جب والدین فوت ہو جاتے ہیں. تو پھر پتہ لگتا ہے زمانہ کس طرح کس باؤ آپ کو سمجھتا ہے. تو تھینک یو ویری مچ.